فوٹوگرافس مز وچھان چون فیروز احمد شیخ یس اک سویپر اس ڈیلی ویج ملازم اخ اس ایس ایم سی سری نگرس مز آز وس مارننگ ٹائمس مز دکھچ نیوز 90 فٹ روڈس پہ سپد ایکسیڈنٹ اک تت مز سپد ام سز موت یہ پن کم انجام دن تتھ سورا اس 90 فٹ روڈ تتھ سپد ام سز موت فیروز احمد شیخ اس بج بہاڑک روزن وول تمام ناظرین رکسٹ پور کشمیر کس عوامس بین باین ماجن رکسٹ کرنا کرو فیروز احمد شیخس خطر دعائیں مغفرت اللہ تعالیٰ کرنس گری کی رحمت جنت الفردوس کرنس عطا بی دن خاص طور ام سز فیملی صبر و جمیل محض نون ساسن روپین پہ ملازم بچیر آسان ڈیلی ویج یم سن صفائی کرمچاری سویپر ان ونان اس صبح گرن من ٹھوٹ نیران سم بچیر سویپر صاف پنو اتو ست تلان تات پہ تم بچار سویپرن ونکس ایس ایم سی سری نگرس من تنخواہ بند پتم تریو رتو پہ تمام یم ویڈیو وچن ول کرو امس بیس فیروز احمدس خطر دعائیں مغفرت اللہ تعالیٰ کرنس گری کی رحمت بی دن خاص طور ام سب ام سی فیملی صبر و جمیل دیو پنس میزبان مدثر عزیز اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستو کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ ہی کی وجہ سے 2019 سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر اس ویڈیو پہ کلک کیجئے اور جانیے کہ یہ نیک کام آپ کی وجہ سے کیسے ہو رہا ہے شکریہ دوستو